أذان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. یہ رمضان مبارک کا آخری اشرا شروع ہو رہا ہے اور اسی نسبت سے مجیب کی صفت پر اس دفعہ بھی خطبہ دیا جائے گا. یہ آخری ایام ہیں بہت عبادت کے اور بہت دعا کے, اور میں امید رکھتا ہوں کہ جتنے معتکفین ہیں ان کی خصوصیت سے دعائیں قبول ہوں گی اور ان کو اللہ تعالیٰ لیلۃ القدر کی بھی زیارت کروائے گا. اور لیلۃ القدر کے وقت جو دعا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کو سکھائی تھی
वो भी आज मैंने रखी हुई है, वो दुआ छोटी सी दुआ है, उसको अच्छी तरह याद कर लें। وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين۔ اور تمہارے رب نے کہا مجھے پکارو میں تمہیں جواب دوں گا، یقیناً وہ لوگ جو میری عبادت کرنے سے اپنے تئیں بالا سمجھتے ہیں ضرور جہنم میں ذلیل ہو کر داخل ہوں گے۔ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعا عبادت کا مغز ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ سے دعا نہیں مانگتا اللہ اس پر ناراض ہوتا ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعا ایسی مصیبت سے بچانے کے لیے بھی فائدہ دیتی ہے جو نازل ہو چکی ہو، اور ایسی مصیبت کے بارے میں بھی جو ابھی نازل نہ ہوئی ہو، بس اے اللہ کے بندو دعا کو اپنے اوپر لازم کر لو۔ جب مصیبت پڑ جائے تو اس وقت بھی، اور مصیبت ابھی نہ پڑی ہو اس وقت بھی دعا مقبول ہو جاتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا خدا تعالیٰ سے ایسی کیفیت میں دعا کرو کہ تمہیں اس کی قبولیت کا پورا یقین ہو، اور یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ بے پرواہ اور غافل دل کی دعا قبول نہیں کرتا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمارا رب ہر رات قریبی آسمان تک نزول فرماتا ہے، جب رات کا تیسرا حصہ باقی رہ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کون ہے جو مجھ سے دعا کرے تو میں اس کی دعا کو قبول کروں، کون ہے جو مجھ سے مانگے تو میں اس کو عطا کروں، کون ہے جو مجھ سے بخشش طلب کرے تو میں اس کو بخش دوں۔ اب یاد رکھیں یہ ظاہری تو پہ ظاہر پہ معمول نہیں کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ تو ہر جگہ ہے، وہ اترتا نہیں ہے، اس کی رحمت اترتی ہے، اس کا فضل اترا کرتا ہے، اور یہی مراد ہے اس سے۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا گیا کہ کون سی دعا زیادہ قبول ہوتی ہے؟ آپ نے فرمایا رات کے آخری حصے میں اور فرض نمازوں کے بعد کی جانے والی دعا، مراد نوافل میں جو دعائیں مانگی جاتی ہیں۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سے اس کا فضل مانگا کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اس سے مانگا جائے، اور بہترین عبادت کشائش کا انتظار کرنا ہے، یعنی جب خدا سے فضل مانگا جائے تو پھر انتظار کرو، اللہ تعالیٰ ضرور کشائش عطا فرمائے گا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے جب کوئی دعا کرے تو اس طرح نہ کرے کہ اے اللہ اگر چاہے تو مجھے بخش دے، بلکہ وہ پورے عزم کے ساتھ دعا مانگے اور اپنی مراد بڑھا چڑھا کر مانگے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی چیز بھی عطا کرنا مشکل نہیں ہے۔ ایک دوسری حدیث میں آتا ہے کہ اگر خدا تعالیٰ سے دعائیں مانگو اتنی کہ بے حساب ہوں بظاہر، وہ قبول کر لے تو اس کے فضل میں سے اتنا بھی کم نہیں ہوگا جتنا ایک سوئی کے نوکے کو سمندر میں ڈبو کے نکالیں اس کے ساتھ قطرہ لگا ہوا ہو۔ تو اللہ تعالیٰ بے انتہا فضل کرنے والا ہے، مصیبت سے پہلے بھی دعا کرو، مصیبت کے وقت بھی دعا کرو، اور اللہ تعالیٰ اپنی دعائیں اپنے بندوں کی دعائیں قبول فرما لیتا ہے۔ بخاری کتاب و توحید میں ہے حضرت ابو ہریرہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا تم میں سے کوئی اس طرح دعا نہ مانگے کہ اے اللہ اگر تو چاہے تو مجھے بخش دے، اگر چاہے تو مجھ پر رحم فرما، اگر چاہے تو مجھے رزق دے،
بلکہ چاہیے وہ پورے عزم کے ساتھ دعا مانگے، یقین جو وہ چاہتا ہے کرتا ہے، تو اسے مجبور تو نہیں کر سکتا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر ایک کو چاہیے کہ اپنے رب سے ہی ہر قسم کی حاجتیں مانگے، حتیٰ کہ اگر اس کی جوتی کا تسمہ ٹوٹ جائے تو وہ بھی اس سے ہی مانگے۔ اور حضرت ثابت البنانی کی روایت ہے کہ نمک تک بھی اللہ تعالیٰ سے ہی مانگے، اور اگر جوتی کا تسمہ ٹوٹ جائے تو وہ بھی اس سے ہی مانگے۔ یہ بہت ہی اہم بات ہے کہ ہر چیز میں انسان اپنے طور پر سمجھتا ہے کہ یہ مجھ پہ مل گئی ہے، مجھے اس کا فضل ہے، لیکن اللہ کا فضل اگر نہ ہو اور اللہ تعالیٰ کی رحمت نہ ہو تو جو چیز ملی ہوئی ہے اس سے بھی آدمی استفادہ نہیں کر سکتا۔ جو دولت ہے وہ بھی ضائع ہو جاتی ہے، جو اولاد ہے وہ بھی ضائع ہو جاتی ہے۔ تو ملی ہوئی چیزوں پہ یہ اعتبار کر لینا، توکل کر لینا کہ یہ اب ہماری ہو چکی ہیں، یہ بھی درست نہیں۔ اللہ تعالیٰ سے جوتی کا تسمہ بھی مانگو، یعنی خدا تعالیٰ سے مانگو اور کسی دوسرے سے نہ مانگو، یہ بات اس میں شامل ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، تمہیں سے جس کے لیے دعا کا دروازہ کھولا گیا تو اس کے لیے رحمت کے دروازے کھول دیے گئے، اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک محبوب ترین دعا یہ ہے کہ اس سے عافیت طلب کی جائے۔ ایک حدیث ہے، حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی کوئی مسلمان کوئی ایسی دعا کرتا ہے جس میں کوئی گناہ کی بات یا قطع رحمی کا عنصر نہ ہو تو اللہ تعالیٰ اسے تین باتوں میں سے ایک ضرور عطا فرما دیتا ہے، یا تو اس کی دعا جلد سنی جاتی ہے، یا پھر اس دعا کو آخرت کے دن اس کے کام کے لیے ذخیرہ کر لیا جاتا ہے، یا پھر اسی قدر کوئی برائی اس سے دور کر دیتا ہے۔ صحابہ نے عرض کیا، پھر تو ہم بہت دعائیں مانگیں گے۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اس سے بھی بڑھ کر عطا کرنے پر قادر ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ جو کوئی بھی کوئی دعا کرتا ہے تو یا تو اللہ تعالیٰ اس کی مانگی ہوئی چیز اسے دے دیتا ہے، یا اسی قدر اس سے کوئی تکلیف دور کر دیتا ہے، بشرطی کہ یہ دعا کسی گناہ کی بات یا قطع رحمی کے بارے میں نہ ہو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ میں نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، آپ کا کیا خیال ہے، اگر مجھے یہ معلوم ہو جائے کہ کون سی رات لیلۃ القدر ہے تو میں اس میں کیا دعا مانگوں؟ آپ نے فرمایا، تم یوں دعا کرنا، اے میرے خدا، تو بخشنے والا ہے، بخشش کو پسند کرتا ہے، مجھے بخش دے اور میرے گناہ معاف کر دے۔ یہ چھوٹی سی دعا ہے، اس کے عربی لفظ یاد رکھ لینا چاہیے، اللہم انہ، اس کا اردو ترجمہ اتنا اچھا نہیں ہے، سیدھا عربی لفظوں میں کو یاد کر کے اس میں دعا مانگنی چاہیے، اللہم انک عفوون تحب العفو فاعف عنی، اللہم انک عفوون تحب العفو فاعف عنی، اللہم انک عفوون تحب العفو فاعف عنی۔ اب دعا کے متعلق حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے اقتباسات ہیں، الرقم جلد 5 میں ہے، خدا تعالیٰ نے جو ادعونی استجب لکم فرمایا، یہ نیری لفاظی نہیں ہے بلکہ انسانی شرف اس کا متقاضی ہے، مانگنا انسانی خاصہ ہے اور استجابت اللہ تعالیٰ کا، جو نہیں مانگتا وہ ظالم ہے۔ جو نہیں مانتا، غلطی سے لکھا ہوا ہے، اصل ہے جو نہیں مانگتا وہ ظالم ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام مزید فرماتے ہیں، ادنا اور اعلیٰ سب حاجتیں بغیر شرم کے خدا سے مانگو کہ اصل موتی وہی ہے، بہت نیک وہی ہے جو بہت دعا کرتا ہے، کیوں اگر کسی بخیل کے دروازے پر سوالی ہر روز جا کر سوال کرے گا تو آخر ایک دن اس کو بھی شرم آ جائے گی، مگر پھر خدا تعالیٰ سے مانگنے والا جو بے مثل کریم ہے کیوں نہ پائے گا، بس مانگنے والا کبھی نہ کبھی ضرور پا لیتا ہے۔ نماز کا دوسرا نام دعا بھی ہے،
جیسے فرمایا ادونی استجب لکم. حضرت مسلم موعود علیہ الصلوۃ والسلام بھی کبھی کسی سائل کو خالی نہیں لٹایا کرتے تھے. ایک دفعہ باتوں میں مصروف تھے تو ایک سائل کی آواز آئی, وہ آواز دے کے چلا گیا. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو اتنی بے چینی ہوئی کہ اس کے پیچھے آپ بھی دوڑا دیا. جب تک واپس نہیں آئے آپ کے دل کو تسلی نہیں ہوئی, چین سے نہیں بیٹھے. جب واپس آیا اس سے سوال کیا, آپ نے اس کا سوال پورا کر دیا, پھر آپ کو چین آیا. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا واقعہ ہے, ایک دفعہ عید کے موقع پر, ابھی بھی عید آنے والی ہے, ایک سائل اپنا بہت بڑا برتن اٹھا رہا ہے. اس نے کہا میرا برتن بھر دو. اب وہ برتن اتنا بڑا تھا کہ وہ مشرا کے پاس جتنے پیسے تھے ڈال دیے, پھر بھی برتن بھر نہیں سکتا تھا. مگر صحابہ کا یہ عالم تھا کہ وہ ٹوٹ پڑے, اور جس کے پاس جو کچھ تھا اس نے ڈال دیا, یہاں تک کہ وہ برتن بھر گیا. تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام سائل کو رد نہیں کیا کرتے تھے, اور ہمیشہ سائل کی توقع سے بڑھ کر عطا فرمایا کرتے تھے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں خدا تعالیٰ نے تو انسان سے نہایت تنزل کے رنگ میں دوستانہ برتاؤ کیا ہے. دوستانہ تعلق کیا ہوتا ہے؟ یہی کہ کبھی ایک دوست دوسرے دوست کی بات مان لیتا ہے, اور کبھی دوسرے سے اپنی بات منوا لیتا ہے. چنانچہ خدا تعالیٰ بھی ایسا ہی کرتا ہے. چنانچہ ادعونی استجب لکم, اور اذا سألک عبادی انی فانی قریب اجیب دعوت الداع اذا دعانی آیا. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ انسان کی بات مان لیتا ہے, اس کی دعا کو قبول فرماتا ہے. اور دوسرے فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی, آج سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ اپنی بات بھی منوانا چاہتا ہے. یعنی صرف اپنی باتیں خدا سے مانگے, مانگتا رہے چاہے کتنی گریہ زاری سے مانگے, اور جب اللہ تعالیٰ کسی کام کی طرف بلائے تو اس طرف رخ نہ کرے. یہ دوستی کا تقاضا نہیں, یہ زیادتی ہے, اور اللہ تعالیٰ ایسے بندے کی دعا پھر قبول نہیں کرتا. بعض لوگ اللہ تعالیٰ پر الزام لگاتے ہیں کہ وہ ہماری دعا کو قبول نہیں کرتا. یہ اولیاء لوگوں پر طعنے کرتے ہیں کہ ان کی فلاں دعا قبول نہیں ہوئی. اصل میں وہ نادان اس قانون الہی سے ناآشنا محض ہوتے ہیں. جس انسان کو خدا سے ایسا معاملہ پڑا ہوگا وہ خوب اس قاعدے سے آگاہ ہوگا. اللہ تعالیٰ نے مان لینے کے اور منوانے کے دو نمونے پیش کیے ہیں, انہیں کو مان لینا ایمان ہے. تم ایسے بنو کہ ایک ہی پہلو پر زور دو, تم ایسے نہ بنو کہ ایک ہی پہلو پر زور دو. ایسا نہ ہو کہ تم خدا کی مخالفت کر کے اس مقررہ قانون کو توڑنے کی کوشش کرنے والے بنو. حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں انسان اپنی شتاب کاری اور جلد بازی کی وجہ سے محروم ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ بالکل سچا ہے, ادعونی استجب لکم, بس تم اس سے مانگو اور پھر مانگو اور پھر مانگو. جو مانگتے ہیں ان کو دیا جاتا ہے. ہاں یہ ضروری ہے کہ دعا ہو, نیری بک بک نہ ہو, اور زبان کی لافزنی اور چرب زبانی ہی نہ ہو. ایسے لوگ جنہوں نے دعا کے لیے استقامت اور استقلال سے کام لیا ہے اور عذاب دعا کو ملحوظ نہیں رکھا, جب ان کو کچھ ہاتھ نہ آیا تو آخر وہ دعا اور اس کے اثر سے ہی منکر ہو گئے, اور پھر رفتہ رفتہ خدا تعالیٰ سے بھی منکر ہو بیٹھے. اگر خدا ہوتا تو ہماری دعاؤں کو کیوں نہ سنتا. ان احمقوں کو اتنا معلوم نہیں کہ خدا تو ہے مگر تمہاری دعائیں بھی دعائیں ہوتی ہیں. یعنی تمہاری دعائیں خاص دعا نہیں, وہ محضموں کی بک بکی ہوتی ہے. پنجابی میں ایک ضرب المثل ہے جو دعا کے خمرون کو خوب ادا کرتی ہے, وہی ہے جو منگے سو مر رہے, مرے سو منگن جا. یعنی جو مانگنا چاہتا ہے اس کو ضروری ہے کہ ایک موت اپنے اوپر وارد کرے, اور مانگنے کا حق اسی کا ہے جو اول اس موت کے حق کو حاصل کرے. حقیقت میں اس موت کے لیے دعا کی حقیقت ہے. اس موت ہی میں دعا کی حقیقت ہے. پھر حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں بعض اوقات انسان کسی دعا میں ناکام رہتا ہے اور سمجھتا ہے کہ خدا تعالیٰ نے دعا رد کر دی, حالانکہ خدا تعالیٰ اس کی دعا کو سن لیتا ہے. اور وہ اجابت بصورت رد ہی ہوتی ہے, کیونکہ اس کے لیے درپردہ اور حقیقت میں بہتری اور بھلائی اس کے رد ہی میں ہوتی ہے. انسان چونکہ کوتاہ بین اور دور اندیش نہیں,
بلکہ ظاہر پرست ہے، اس لیے اس کو مناسب ہے کہ جب اللہ تعالیٰ سے کوئی دعا کرے اور وہ بظاہر اس کے مفید مطلب نہ ہو، مفید مطلب نتیجہ خیز نہ ہو، تو خدا پر برزن نہ ہو کہ اس نے میری دعائیں نہیں سنی۔ وہ تو ہر ایک کی دعا سنتا ہے، وہ دون استجب لکم فرماتا ہے۔ راز اور بھید یہی ہوتا ہے کہ دائی کے لیے خیر اور بھلائی رد دعا ہی میں ہوتی ہے۔ پھر فرماتے ہیں، ہر ایک شے کی ایک ہوتی ہے۔ میں نے سوچا کہ اللہ تعالیٰ کے جو انعامات ہیں ان کی کیا ہے۔ خدا تعالیٰ نے میرے دل میں ڈالا کہ ان کی ادونی استجب لکم ہے، کیونکہ انسان بدی سے بچ نہیں سکتا جب تک خدا تعالیٰ کا فضل نہ ہو۔ اس ادونی استجب لکم فرما کر یہ جتلا دیا کہ عاصم وہی ہے، اسی کے لیے طرف رجوع کرو۔ بس جتنی بھی انسان میں بدیاں ہیں، بہت سی باوجود اپنی کوششوں کے ٹھیک نہیں ہو سکتی اور مڑ مڑ کے دوبارہ آتی ہیں، تو اس کا بھی علاج دعا ہی ہے۔ دعا کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے بار بار یہ طلب کی جائے کہ خود وہ اپنے فضل سے ہماری بدیاں دور کر دے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں، میں یقیناً کہتا ہوں اور اپنے تجربے سے کہتا ہوں کہ انبیاء علیہ السلام کو اطمینان جب نصیب ہوا ہے تو جب نصیب ہوا ہے تو ادونی استجب لکم پر عمل کرنے سے ہی ہوا ہے۔ مجاہدات عجیب اکثیر ہیں، مجاہدات عجیب اکثیر ہیں۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں، ہماری جماعت کو چاہیے کہ راتوں کو رو رو کر دعائیں کریں، اس کا وعدہ ہے ادونی استجب لکم۔ عام لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ دعا سے مراد دنیا کی دعا ہے، وہ دنیا کے کیڑے ہیں اس لیے اس سے پرے نہیں جا سکتے۔ اصل دعا دین ہی کی دعا ہے۔ مجھے بھی ایسے دوستوں سے تجربہ ہوا کہ وہ ہمیشہ جب بھی دعا کرواتے تھے دنیا کے مطلب کے لیے، پھر جب میں نے ان کو سمجھایا تو پھر وہ باز آئے اور اب دین کے مطلب کے لیے دعائیں کروانے لگ گئے ہیں۔ لیکن یہ مت سمجھو کہ ہم گناہگار ہیں، یہ دعا کیا ہوگی اور ہماری تبدیلی کیسے ہو سکے گی، یہ غلطی ہے۔ بعض وقت انسان خطاؤں کے ساتھ ہی ان پر غالب آ سکتا ہے، اس لیے کہ اصل فطرت میں پاکیزگی ہے۔ دیکھو پانی کیسا ہی گرم ہو، لیکن جب وہ آگ پر ڈالا جاتا ہے تو بہرحال آگ کو بجھا دیتا ہے، اس لیے کہ فطرتاً برودت اس میں ہے۔ ٹھیک اسی طرح پر انسان کی فطرت پاکیزگی ہے، ہر ایک میں یہ مادہ موجود ہے، وہ پاکیزگی کہیں نہیں گئی۔ اسی طرح تمہاری طبیعتوں میں خدا کیسے ہی جذبات ہوں، رو کر دعا کرو گے تو اللہ تعالیٰ دور فرما دے گا۔ پھر فرماتے ہیں، یاد رکھنا چاہیے کہ قرآن شریف دہریوں کی طرح تمام امور کو اسباب طبیعہ تک محدود رکھنا نہیں چاہتا، بلکہ خالص توحید پر پہنچانا چاہتا ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ لوگوں نے دعا کی حقیقت کو نہیں سمجھا اور نہ قضاء و قدر کے تعلقات کو جو دعا کے ساتھ ہیں تدبر کی نگاہ سے دیکھا ہے۔ جو لوگ دعا سے کام لیتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے راہ کھول دیتا ہے، وہ دعا کو رد نہیں کرتا۔ ایک طرف دعا ہے، دوسری طرف قضاء و قدر۔ خدا نے ہر ایک کے لیے اپنے رنگ میں اوقات مقرر کر دیے ہیں اور ربوبیت کے ساتھ کے حصہ کو عبودیت میں دیا گیا ہے اور فرمایا ہے ادعونی استجب لکم، یعنی ربوبیت اللہ تعالیٰ کی ہے مگر اپنی عبودیت کو خالص کرو پہلے۔ ادعونی استجب لکم سے یہی مراد ہے کہ تم مجھے دعا کرو، میں ضرور سنوں گا تمہاری، لیکن تم اپنا عبودیت کا حق ضرور ادا کرو۔ قضاء و قدر کا دعا کے ساتھ بہت بڑا تعلق ہے۔ دعا کے ساتھ معلق تقدیر ٹل جاتی ہے۔ جب مشکلات پیدا ہوتی ہیں تو دعا ضرور اثر کرتی ہے۔ جو لوگ دعا سے منکر ہیں ان کو ایک دھوکہ لگا ہوا ہے کہ قرآن شریف نے دعا کے وہ پہلو بیان کیے ہیں کہ دو پہلو بیان کیے ہیں۔ ایک پہلو میں اللہ تعالیٰ اپنی منانا چاہتا ہے، دوسرے پہلو میں بندے کی مان لیتا ہے۔ نبل و ونکم بشیم میں الخوف والجوع میں تو اپنا حق رکھ کر منانا چاہتا ہے، اور نون ثقیلہ بولے نبل ونکم، ہم ضرور تمہیں آزمائیں گے، اس کو نون ثقیلہ کہتے ہیں۔ نون ثقیلہ سے جو اظہار تاکید کیا ہے اس سے اللہ تعالیٰ کا منشاء ہے کہ قضاء مبرم کو ظاہر کریں گے تو اس کا علاج انا للہ و انا الیہ راجعون ہی ہے۔ اور دوسرا وقت خدا تعالیٰ کے فضل و کرم کی امواج کے جوش کا ہے، وہ ادونی استجب لکم میں ظاہر کیا ہے۔ بس مومن کو ان دونوں مقامات کا پورا علم ہونا چاہیے
صوفی کہتے ہیں کہ فقر کامل نہیں ہوتا جب تک محل اور موقع کی شناخت حاصل نہ ہو، بلکہ کہتے ہیں صوفی دعا نہیں کرتا جب تک کہ وقت کو شناخت نہ کرے۔ حضرت سید عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ دعا کے ساتھ شقی یعنی بدبخت سعید کیا جاتا ہے، بلکہ وہ تو یہاں تک کہتے ہیں کہ شدید الاختفاء امور مشبہ بالمبرم بھی دور کیے جاتے ہیں، یعنی اگرچہ جو مبرم ہے وہ تو نہیں ٹل سکتا، جو پہلے خدا تعالیٰ کا فیصلہ ہے کہ جو چیز میں کہے کہ ضرور کروں گا وہ ضرور کرتا ہوں، مگر کچھ لوگ کچھ امور مشبہ بالمبرم ہوتے ہیں، بظاہر دیکھنے میں لگتا ہے کہ اب ٹلنے والے نہیں لیکن پھر بھی ٹل جاتے ہیں۔ الغرض دعا کی اس تقسیم کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ کبھی اللہ تعالیٰ اپنی منوانا چاہتا ہے اور کبھی وہ مان لیتا ہے، یہ معاملہ گویا دوستانہ معاملہ ہے۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جیسی عظیم الشان قبولیت دعاؤں کی ہے، اس کے مقابل رضا اور تسلیم کے بھی آپ اعلیٰ درجہ کے مقام پر ہیں، چنانچہ آپ کے 11 بچے مر گئے مگر آپ نے کبھی سوال نہ کیا کہ کیوں۔ اب اور بعض اقتباس ہیں، حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں خدا نے میری تائید اور تصدیق کے لیے ہر ایک قسم کے نشان ظاہر کیے ہیں، بعض ان میں سے تو پیشگوئیاں ہیں یعنی غیب کی خبریں جن پر انسان قادر نہیں ہو سکتا، اگرچہ تمام دنیا اتفاق کر کے اس کی نظیر پیش کرنا چاہے، اور بعض ایسی دعائیں ہیں کہ وہ بدرجہ قبول پہنچ کر بذریعہ خدا کے وحی کے میں ان کی قبولیت سے مطلع کر دیا گیا، اور وہ دعائیں جن کا اوپر ذکر ہوا ہے معمولی امور کے متعلق نہیں ہیں، بلکہ ایک حصہ ان میں سے ان بیماروں کی شفا کے بارے میں ہے جن کی بیماری در حقیقت شدت عوارض کی وجہ سے موت کے مشابہ تھی، مگر خدا نے میری دعا سے ان کو اچھا کیا، اور بعض دعائیں ان لوگوں کے متعلق ہیں جو اولاد ہونے سے نومید ہو چکے تھے مگر خدا نے میری دعا سے ان کو اولاد دی، اور بعض دعائیں ان مصیبت زدوں کے متعلق تھیں جو بعض مقدمات میں مبتلا ہو کر جان کے خطرے میں پڑ گئے تھے یا ان کی عزت معرض خطر میں تھی یا مال کی تباہی ان کو بربادی کرنے والی تھی ان کی بربادی کرنے والی تھی، ایسی ہی اور انواع اقسام کی دعائیں قبول ہوئیں۔ حسین علیہ السلام فرماتے ہیں دعا کے صدقے ایک کتاب لکھنے کی توفیق۔ ایڈیٹر المنار قاہرہ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے خلاف جو مضامین لکھے تھے ان کا ذکر کرتے ہوئے حضور فرماتے ہیں اس لیے کہ عام کے وہموں کو دور کرنا واجبات وقت اور امامت کے فرائض سے ہے، پھر میں آسمان کی طرف منہ کر کے دیکھنے لگا اور دعا اور زاری سے خدا کی مدد مانگنے لگا، اس لیے کہ مجھے حجت کو پورا کرنے اور حق کو حق دکھانے اور باطل کو نابود کرنے اور راستے کو واضح کرنے کے لیے کی راہ بتائے، بس میرے دل میں ڈالا گیا کہ میں اس غرض کے لیے ایک کتاب بناؤں پھر اس کی مثل مانگوں اس ایڈیٹر سے اور ہر ایسے شخص سے جو ان شعروں سے دشمنی کی غرض سے اٹھا ہے، اور میں خدا کی طرف پورا پورا متوجہ تھا اور زاری اور فریاد کے رندانوں میں دوڑ دوڑ رہا تھا، آخر کار قبول کے نشان ظاہر ہوئے اور شک و شبہ کا پردہ پھٹ گیا اور مجھے اس کتاب کی تعلیف کی توفیق ملی۔ اس کتاب کا نام ہے الہدا و تبصرۃ لمن یرا۔ پھر اعجاز احمدی حضور کی ایک کتاب ہے جو بہت بڑا اعجاز ہے جس کے متعلق دعا کے ذریعے خدا تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی تھی، فرماتے ہیں میں نے اللہ تعالیٰ کے حضور میں دعا کی کہ اس کتاب اعجاز المسیح کو علماء کے لیے معجزہ بنا دے اور یہ کوئی ادیب اس کی مثال نہ لا سکے اور انہیں اس کے انشاء کی توفیق ہی نہ ملے، میری دعا اسی رات خدا تعالیٰ کی جانب سے قبول ہو گئی اور میں نے ایک مبشر خواب دیکھی اور میرے رب نے مجھے یہ بشارت دی اور فرمایا کہ منعہ مانعوں میں سمائے، یعنی جو مقابل پر آئے گا اس کو آسمانی روکوں کے ساتھ مقابلہ سے روک دیا جائے گا، کہ میں سمجھ گیا کہ یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ دشمن لوگ اس کی مثل نہیں لا سکیں گے اور نہ ہی اس جیسی بلاغت اور فصاحت یا حقیقت و معارف کا نمونہ دکھا سکیں گے، اور یہ بشارت مجھے رمضان شریف کے آخری عشرے میں ملی تھی۔ پھر حضرت مسیح موعود علیہ السلام لکھتے ہیں آج جو 29 شعبان 1310 ہجری ہے
اس مضمون کے لکھنے کے وقت خدا تعالیٰ نے دعا کے لیے دل کھول دیا، سو میں نے اس وقت اس طرح رکھ دل سے اس مقابلہ یعنی تصویر نویسی میں فتح پانے کے لیے دعا کی، اور میرا دل کھل گیا اور میں جانتا ہوں کہ قبول ہوگی، اور میں جانتا ہوں کہ وہ الہام جو مجھ کو میاں وٹالوی کی نسبت ہوا تھا کہ انہیں مہین من ارادہ احانت تھا کا، کہ میں اسے خود ذلیل کروں گا جو تیری ذلت کا تذلیل کی ارادہ کرے، اسی موقع کے لیے ہوا تھا۔ میں نے اس مقابلے کے لیے 40 دن کا عرصہ ٹھہرا کر دعا کی ہے، اور وہی عرصہ میری زبان پر جاری ہوا۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام 5 دسمبر 1903 کا ایک تذکرہ میں ایک رویا کا ایک تذکرہ ذکر کرتے ہیں۔ ہمارے مکان کے متصل ایک بڑا چبوترہ ہے، ہم چاہتے ہیں کہ اس جگہ ایک لمبا دالان مہمانوں کے واسطے بنایا جائے، پھر ہم نے دعا کی کہ بن جاوے۔ اب اس زمانے میں مہمان اتنے تو ہوا کرتے تھے صرف کہ خیال تھا حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کا کہ ایک لمبا دالان بنا کر اس میں مہمان پورے آ جائیں گے، لیکن ہوا یہ کہ بجائے ایک دالان کے اس پلیٹ فارم پر قریباً سارا مہمان خانہ اور مدرسہ احمدیہ تعمیر ہو گیا۔ جنہوں نے دیکھا ہوئے قادیان وہ جانتے ہیں کہ کافی بڑی جگہ ہے جہاں مہمان خانہ اور مدرسہ تعمیر ہے۔ 5 دسمبر 1903 کو حضرت حجت اللہ علیہ الصلاۃ والسلام نے بامقام گرداسپور اپنی جماعت کے موجود اور غیر موجود خدام کے لیے عام طور پر دعائیں کی، جو موجود تھے جن کے نام یاد ہے کہ ان کا نام لے کر، اور کل جماعت کے لیے عام طور پر دعا کی جس پر یہ الہام ہوا، اور بشریٰ للمومنین کہ مومنوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ آخر پر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ نصیحت میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، دوستو اٹھو اور ہوشیار ہو جاؤ، دوستو اٹھو اور ہوشیار ہو جاؤ، کہ اس زمانے کی نسل کے لیے نہایت مصیبت کا وقت آ گیا ہے۔ اب اس دریا سے پار ہونے کے لیے بجز تقویٰ کے اور کوئی کشتی نہیں۔ مومن خوف کے وقت خدا کی طرف جھکتا ہے کہ بغیر اس کے کوئی امن نہیں۔ اب دکھ اٹھا کر اور سوز و گداز اختیار کر کے اپنا کفارہ آپ دو، اور راستے میں محو ہو کر اپنی قربانی آپ ادا کرو، اور توقع کی راہ میں پورے زور سے کام لے کر اپنا بوجھ آپ اٹھاؤ، کہ ہمارا خدا بڑا رحیم و کریم ہے، رونے والوں پر اس کا غصہ تھم جاتا ہے، مگر وہی جو قبل از وقت روتے ہیں نامردوں کی لاشوں کو دیکھ کر، وہ خوف کرنے والوں کے سر پر سے عذاب کی پیشگوئی ٹال سکتا ہے۔ سو نیکی کرو اور خدا کے رحم کی امیدوار ہو جاؤ، خدا تعالیٰ کی طرف پوری قوت کے ساتھ حرکت کرو، اور یہ نہیں تو بیمار کی طرح افتاں خیزاں اس کی رضا کے دروازہ تک اپنے تئیں پہنچاؤ، اگر یہ بھی نہیں تو مردہ کی طرح اپنے اٹھائے جانے کا ذریعہ صدقہ خیرات کی راہ سے پیدا کرو۔ نہایت تنگی کے دن ہیں اور آسمان پر خدا کا وزق بھڑک رہا ہے، آج میں زبانی لاف و گزاف سے تم پار نہیں کر سکتے، ایسی حالت بناؤ اور ایسی تبدیلی اپنے اندر پیدا کرو، اور ایسے تقویٰ کی راہ پر قدم مارو کہ وہ رحیم و کریم خوش ہو جائے۔ اپنی خلوت گاہوں کو ذکر الہی کی جگہ بناؤ، اپنے دلوں پر سے ناپاکیوں کے زنگ دور کر دو، بے جا کینوں اور بخلوں اور بدزبانیوں سے پرہیز کرو، اور قبل اس کے وقت آوے کہ انسانوں کو دیوانہ سا بنا دے، بے قراری کی دعاؤں سے خود دیوانے بن جاؤ۔ عجب بدبخت وہ لوگ ہیں کہ جو مذہب صرف اس بات کا نام رکھتے ہیں کہ محض زبان کی چلاکیوں پر سارا دار و مدار ہو، اور دل سیاہ اور ناپاک اور دنیا کا کیڑا ہو۔ بس اگر تم اپنی خیر چاہتے ہو تو ایسے مت بنو۔ عجب بدقسمت وہ شخص ہے جو اپنے نفس سے ہمارہ کی طرف ایک نظر بھی اٹھا کر نہیں دیکھتا، اور بدبودار تعصب سے دوسروں کو بدزبانی کرتا ہے، پھر ایسے شخص پر ہلاکت کی راہ کھلی ہے۔ تو تقویٰ سے پورا حصہ لو اور خدا ترسی کو کامل وزن اختیار کرو، اور دعاؤں میں لگے رہو تا تم پر رحم کر رحم ہو۔ دیکھو میں اس وقت اپنا فرض ادا کر چکا ہوں، اور قبل اس کے کہ تنگی کے دن آویں میں نے اطلاع دے دی ہے۔ اب کچھ باتیں ہیں میں احباب کو یاد دہانی کے لیے کہتا ہوں۔ میں نے بارہا منع کیا ہے کہ دور بیٹھے ہومیوپیتھک نہیں چل سکتی، اس کے لیے لمبی حقیقت کرنی پڑتی ہے، پوری طرح اس کی بیماری کا حال پتہ ہو، اس کا مزاج پتہ ہو، بہت سی باتیں دیکھی جاتی ہیں ہومیوپیتھی میں، اور اس کے باوجود لوگ
خطوں کے ذریعے ہومیوپیتھک دوائیں مانگنے بند نہیں کرتے. پتہ نہیں وہ اپنی بات سنتے ہیں میری بات نہیں سنتے. میں ہزار دفعہ کہہ چکا ہوں پہلے بھی, اب میں پھر دہراتا ہوں کہ دور بیٹھے ہومیوپیتھی نہیں چلا کرتی, اس کے لیے پوری لمبی حقیقت کرنی پڑتی ہے. ہر ملک میں اس کا انتظام ہے. یا تو یہ ہونا کہ ایک ملک سے دوسرے ملک میں جانا پڑے. خدا تعالیٰ کے فضل سے ہر ملک میں اس کا انتظام ہے اور امیر کو پتہ ہے کہ کون منتظم ہے اس کا. تو اس لیے اپنے اپنے مقام کے عمرا سے, حلقے کے عمرا سے یا ملک کے عمرا سے پتہ کر لیا کریں کہ یہاں کون سا اچھا ہومیوپیتھ احمدی مفت دوائی تجویز کرنے والا, بغیر کسی پیسے, بغیر کسی حرص کے, جو حقیقت کو سنیں اور دعا تجویز کریں, وہ کون ہو سکتا ہے. تو جماعت کی طرف سے مقرر ہیں اور جتنا بھی ان کا علم ہے وہ کوشش کرتے ہیں, اور اگر دعا بھی ساتھ ساتھ کریں تو اللہ تعالیٰ دعا قبول فرما لیتا ہے. بعض دفعہ جب کوئی دعا نہ بھی ہو تو دعا ہی کام آتی ہے. یہ ہمارا تجربہ ہے, اس میں کوئی ذرہ بھر بھی شک نہیں کہ جب کوئی اور دعا کام نہ کرے, دوا کام نہ کرے, تو دعا کام کر جاتی ہے. دعا کا ملنا میسر نہ ہو تب بھی دعا کام کر جاتی ہے. اور دعاؤں میں سب سے زیادہ سورہ فاتحہ ہے. سورہ فاتحہ کا دم کرنا جائز بلکہ بہت ہی اہم ہے. اس کا تجربہ میں نے خود کیا ہے بارہا, اور میں آپ کو بھی توجہ دلاتا ہوں کہ جو بچے بیمار ہو جائیں, کسی طرح ان کی صحت ٹھیک نہ ہو, بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ دعا کے ذریعے اور سورہ فاتحہ کا دم کر کے ان کی طبیعت ٹھیک ہو جاتی ہے. اب دو دن کی بات ہے, ہمارا ایک چھوٹا بچہ مونا کا, وہ بہت بیمار ہو گیا, کسی صورت آرام نہیں آتا تھا اور روئے چلا جاتا تھا. میں نے اس کو سورہ فاتحہ کا دم کیا اور اپنی بیٹی سے بھی کہا کہ تم اس پہ یہ دم کرو. وہ خدا کے فضل سے دیکھتے دیکھتے بالکل ٹھیک ہو گیا, جیسے بیماری کا کوئی اثر ہی نہیں تھا. تو یہ تجربے کی باتیں ہیں, یہ کہنے کی باتیں نہیں ہیں. جب دعا, جب دوا میسر نہ ہو یا دوا فائدہ نہ ہو دے, تو خصوصیت کے ساتھ سورہ فاتحہ کو یاد رکھیں, کیونکہ اس کا نام شفا ہے. دوسرے, میں نے پچھلی عید پہ یہ گزارش کی تھی کہ مجھے اس عید کے موقع پر عیدی نہ دیں, کیونکہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یا اس سے بہتر چیز دو جو تمہیں دی جاتی ہے, یا اسی کو رد کر دو. تو اب رد کرنے سے لوگوں کی دل شکنی ہوتی ہے, اور اب مجھ میں اتنی ہمت نہیں جو پہلے سالوں میں کیا کرتا تھا. ہزاروں تحفے بنانے پڑتے تھے حسب حالات لوگوں کے, تو اب مجھ میں توفیق اتنی نہیں رہی. اس لیے میں عرض کرتا ہوں کہ کسی بہانے بھی مجھے عیدی نہ دینا. بعض بڑے بن کے کہ جی ہم تو بڑی بہن ہیں, اور بعض چھوٹے بچے کہ ہم اپنے ابا کو عیدی دے رہے ہیں. یہ سب بہانے ہیں. عیدی دینا تو منع نہیں, اپنے گھر کے بچوں کو دیں, تحفہ پیش کریں, یہ تو بڑی اچھی سنت ہے. غریبوں کو بھی عیدی دیں. اور اس عید کے موقع پر یاد رکھنا, میں پہلے بھی کئی دفعہ کہہ چکا ہوں, ربا میں بھی جماعت کی طرف سے, یعنی میری طرف سے ذاتی طور پر, غریبوں کی دعوت کی جاتی ہے اور ان کے لیے یہ عیدی ہے. اور میری نصیحت یہ بھی تھی کہ غریبوں کے گھر جایا کریں اور اس سے ان کی عید ہو جاتی ہے. کوئی امیر اگر غریب کے گھر جائے تو کچھ نہ بھی لے کے جائے تو تب بھی اس غریب پھول نہیں سماتا, غریب کا دل بہت ممنون ہوتا ہے. لیکن اگر تحفہ لے کے جاؤ ساتھ, تو پھر تو وہ بلیوں اچھلتا ہے کہ الحمدللہ ہمارے گھر کوئی آیا اور اتنا صاحب حیثیت آدمی, اس نے اپنی طرف سے ہمیں کچھ تحفہ دیا. تو یہ بہترین عید کا منانے کا طریقہ ہوگا کہ غریبوں کے گھر میں جائیں اور ان کو جتنی توفیق ہے آپ کو اس کے تحفے ادا کریں. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل واللسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ ذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ